علیکم امید کرتا ہوں کہ آپ سب بالکل خیریت سے ہوں گے گائز جو آج کی جو ویڈیو ہے اگر آپ میرے پیچھے دیکھ سکیں آپ کے کچھ آپ کو اورن لائن ٹرین کا سٹیشن نظر آ رہا ہوگا آج ہم آئے ہیں اورن لائن ٹرین کے سٹیشن پر اور آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ اورن لائن ٹرین کا منصوبہ کتنے کون سے ایئر میں سٹارٹ ہوا اور کب اینڈ اپ ہوا اس کو کتنا دورانیہ لگ گیا اس کو مکمل ہونے میں تو آئیے چلتے ہیں اسٹیشن کے اندر اور جا کر ہم آپ کو ملتے ہیں وہاں پر ہی اور آپ کو ہم آپ کو دیں گے آج کی ویڈیو میں اورن لائن ٹرین کے متعلق پوری گفتگو اور ہم آپ کو بتائیں گے کہ ان کا جو ٹریک ہے وہ کتنے کلومیٹر لمبا ہے تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہم چلتے ہیں اسٹیشن کے اندر اور وہاں جا کر ملتے ہیں بس یہ چیک کریں اوپر جانے کے لیے ایک تو ایلیویٹر لگی ہوئی ہے لفٹ لگی ہوئی ہے اور ساتھ میں دوسری طرف سیڑھیاں لگی ہوئی ہیں ٹھیک ہے جو جو یہاں سے نہیں جا سکتے وہ سیڑھیوں سے بھی جا سکتے ہیں آپ کو بتا دوں میں سب سے پہلے کہ اورن لائن ٹرین کا جو ٹریک ہے وہ تقریباً 27 کلومیٹر لانگ ہے اور اس کا جو پہلا اسٹیشن ہے وہ علی ٹاؤن ہے اور جو اینڈ والا اسٹیشن ہے وہ ڈیرا گجرا ہے تو ابھی ہم جو یہاں جہاں پر موجود ہیں یہ ٹھوکر نیاز بیکس کا اسٹیشن ہے سو ابھی ہم اس کے اندر آ چکے ہیں اگر آپ چیک کر سکیں اور اورن لائن ٹرین کے جو دو اسٹیشن ہیں وہ انڈر گراؤنڈ کے نیچے ہیں اور جو باقی 25 اسٹیشن ہیں وہ ابو دا روڈ ہیں جب ہم نے اورن لائن ٹرین اسٹیشن کے اندر داخل ہونا ہے تو سب سے پہلے ہمیں ٹکٹ خریدنی ہے کوائنس خریدنے ہیں اس کے لیے ہم آپ کو بتاتے ہیں ایک تو مینولی طریقہ ہے اور ایک ڈیجیٹلی طریقہ ہے مینولی یہ ہے کہ وہاں پر آفس موجود ہے اگر ہم میرے پیچھے دیکھ سکیں وہ آفس موجود ہے وہاں پر آپ ٹوکن خرید سکتے ہیں لیکن جو دوسرا طریقہ ہے ڈیجیٹل طریقہ ابھی میں آپ کو وہ بھی دکھاتا ہوں کہ آپ اس کے ذریعے کیسے کوائن حاصل کر سکتے ہیں پہلے آپ نے جو ہے وہ اگر آپ نے 4 بندوں کے لیے ٹکٹ لینی تو آپ 4 کا انتخاب کریں گے بعد میں آپ اس مشین کے ذریعے آپ پیسے اندر ڈالیں گے یہاں رقم وہ بتا بھی رہا ہے کہ آپ نے کتنے پیسے جمع کروانے ہیں اور نیچے جو ہیں وہ اس کے یہاں پر ٹوکن ہمارے جتنے بھی ہیں اگر ہم نے 4 سلیکٹ کیے ہیں تو 4 ٹوکن نیچے ہمارے آ جائیں گے یہ چیک کریں آپ اور باقی پیسے بھی آپ کو آ جائیں گے مشین خود ہی رکھ لیتی پیسے اگر آپ کے پاس کارڈ ہے تو یہاں پر کارڈ کے لیے بھی سسٹم موجود ہے آپ کارڈ اسکریچ کر کے یہاں پر بیلنس آپ اس میں ریچارج کر سکتے ہیں یہ طریقہ ہے کہ آپ مینولی بھی یہاں پر ٹوکن خرید سکتے ہیں اور دوسرا ایک ڈیجیٹلی ہے جیسے کہ آپ نے پہلے دیکھا وہ ہم نے ٹوکن خرید لیے ہیں ٹوکن خریدنے کے بعد کیا کرنا ہے کہ ہم نے جو میرے پیچھے اگر آپ دیکھ سکیں وہ پیچھے مشینز لگی ہوئی ہیں یہاں پر ہم نے ٹوکن جو ہے وہ سکین کرنا ہے بعد میں جو دروازے لگے ہیں وہ کھل جائیں گے اور ہم اندر جا سکیں گے آئیے دیکھتے ہیں کہ ٹوکن کیسے سکین ہوتا ہے اور کیسے ہم اس کے اندر انٹری کرتے ہیں دیکھ سکیں یہاں پر بنا ہوا ہے اسکریچ کرنے کے لیے یہاں پر ہم اپنا ٹوکن لگوائیں گے یہ دیکھیں یہ اپنے آپ دیکھیں یہ دروازہ ان لاک ہو گیا اور ہم ایزیلی یہاں سے ٹوکن خرید کے انٹری کر لی ابھی ہم جا رہے ہیں ٹرین کی طرف جہاں پر ٹرین کا ٹریک ہے اور وہاں پر بھی ٹوکن لگے گا اور ٹوکن ہم نے لگا لیا وہاں پر ٹوکن نہیں لگے گا وہاں پر ٹریک ٹرین آئے گی اور وہاں پر ہم ٹرین پر بیٹھ کر ایزیلی سفر کر سکتے ہیں ہر اسٹیشن پر جو ہے وہ پراپر سیکیورٹی کا انتظام موجود ہے ابھی یہ بھائی جو ہیں وہ سیکیورٹی کے ہیں آپ سیکیورٹی کے ہیں بھائی جی یہ بھائی سیکیورٹی کے ہیں اور انہوں نے خود بھی ماسک پہنا ہوا کیونکہ کرونا ہے تو ہر اسٹیشن پر اتنا خوبصورتی سے کام ہوا پڑا ہے کہ عقل دنگ رہ جاتی ہے اب ہم بندہ دیکھتا ہے کہ یار واقعی پاکستان پاکستان ہے کسی کو پتہ نہیں چلتا کہ اگلا میں نے کہاں جانا ہے میرا اسٹیشن کون سا ہے تو میرے پیچھے جو اسکرین لگی ہوئی یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ نیکسٹ اسٹیشن کون سا ہے اور ٹرین جو ہے وہ کمنگ ٹرین کتنے منٹ میں آ رہی ہے ٹھیک ہے تو ہوتا یہی ہے تقریباً 8-9 منٹ لگتے ہیں ٹرین آنے میں ٹھیک ہے اور پھر وہاں پر ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ٹرین جو ہے وہ اگلے کون سے اسٹیشن پر جا رہی ہے پہلے بھی
میٹرو کا اسٹیشن بنا تھا، میٹرو بسیز جو ہیں ٹھیک ہے وہ بھی فائدہ مند تھی عوام کے لیے، لیکن اس کا ان کے جو اسٹیشن تھے وہ شاہدرہ سے شروع ہو کر جاتے تھے گجو مزہ تک، جو اس کے اسٹیشن ہیں وہ شروع ہو کر علی ٹاؤن جاتے ہیں ڈیرا گوجرا تک، یعنی کہ وہ لاہور کا دوسرا پارٹ ہے جہاں پر میٹرو بس موجود ہے، اور یہ لاہور کا دوسرا پارٹ ہے جہاں پر اورن لائن ٹرین موجود ہے. جن لوگوں کے گھر جو ہیں وہ ان کے پاس ہیں، میٹرو بسز کے پاس ہیں، میٹرو اسٹیشنز کے پاس ہیں، وہ ان کے لیے فائدہ مند ہے، اور جن لوگوں کے گھر جو ہیں وہ اورن لائن ٹرین کے پاس ہیں یا جو جاب ہولڈر ہیں جنہوں نے روزانہ سفر کرنا ہوتا ہے، ہر روز آنا جانا ہوتا ہے، یہ اورن لائن ٹرین اور میٹرو بسز جو ہیں وہ اسٹیشن جو ہیں وہ ان لوگوں کے لیے فائدہ مند ہیں. یہاں پر اسپیکر بھی لگے ہوئے ہیں اگر آپ آواز سن سکیں. یہاں پر ٹوٹل 27 ٹرینیں ہیں ٹھیک ہے جو یہاں پر آئی ہیں اور یہاں پر چلتی ہیں، ٹوٹل 27 ٹرینیں ہیں. جو اسٹیشن ہیں ان پر بہت ہی پیسے لگائے گئے ہیں، بہت ہی خوبصورتی سے کام کیا گیا ہے، اور باقاعدہ حفاظتی اقدامات بھی بھرپور کیے گئے ہیں. اگر آپ میرے پیچھے دیکھ سکیں آپ کو پلس کا سائن نظر آ رہا ہوگا، اس پلس کے سائن کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہاں پر آگ وغیرہ لگ جائے تو ہم اس کے ذریعے ایزیلی بجھا سکتے ہیں. اس کے نیچے جو وہاں پر پلس کا سائن ہے، درمیان میں بٹن لگا ہوا ہے، اب بٹن ابھی دبا تو نہیں سکتے، لیکن اب کوئی اللہ نہ کرے اگر کوئی ایمرجنسی سچویشن ہو بن جائے تو پھر ہم اس کو دبا سکتے ہیں اور ہم جو ہے وہ ایزیلی آگ پر قابو پا سکتے ہیں. ٹرین آتی ہے تو ہم آپ کو ٹرین کا جو ویو دکھاتے ہیں کہ جب ٹرین آتی ہے تو وہ کتنی پیاری لگتی ہے اور کس طرح سے آتی ہے. وہ یہ دیکھیں ابھی ہم انٹری کرنے لگے ہیں تو دیکھیں کس طرح آٹومیٹکلی ڈور جو اوپن ہو گئے ہیں. کریں ابھی ہم ٹرین کے اندر آ چکے ہیں اور اب چیک کریں کہ کام بہت ہی ہیوی کیا ہوا ہے. یہ چیک کریں آپ، ہمارا سفر جو ہے وہ جاری ہے اورن لائن ٹرین پر، اور اتنا پرسکون سفر ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا قسم سے. اب چیک کریں اور ہے ابھی بہت لمبی، اگر آپ میرے بیگ چیک کر سکیں تو بیگ آپ دیکھیں، وہ اس کا فرنٹ ہے میرے پیچھے بالکل، اور یہ آپ دیکھیں یہ اس کا فل بیک ہے، اتنی لمبی ہے آپ چیک کریں. اس میں جو ہے وہ 5 بوگیاں ہیں اور ایک کوچ میں روزانہ 2.5 لاکھ افراد آلموسٹ راؤنڈ بورڈ جو ہے وہ سفر کرتے ہیں. جہاں وہ باقاعدہ اسپیکرس لگے ہوئے ہیں اور یہاں پر وہ بتاتے ہیں کہ اگلا اسٹاپ کون سا ہے اور جو جس اسٹاپ پر گاڑی موجود ہو وہ اسٹاپ کون سا ہے. کئیوں کو پتہ نہیں لگتا کہ اگلا اسٹاپ کون سا ہے اور انہیں جانا کہیں ہوتا ہے اور چلے کہیں جاتے ہیں. اس لیے یہاں پر باقاعدہ آپ کو آواز بھی آ رہی ہوگی، یہاں پر اسپیکرس لگے ہوئے ہیں اور وہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ نیکسٹ اسٹیشن کون سا ہے.
جو ہیں وہ ہمارے ساتھ ایک نوجوان موجود ہیں جو کہ اورل لینڈ ٹرین میں سفر کر رہے ہیں. ابھی ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کے لیے جو اورل لینڈ ٹرین ہے وہ کتنی فائدہ مند ہے. السلام علیکم بھائی جان. وعلیکم السلام. آپ کا نیم؟ میرا نام حیدر علی. اچھا حیدر علی، آپ مجھے یہ بتائیں کہ یار جو اورل لینڈ ٹرین ہے وہ آپ کے لیے کتنا فائدہ مند ہے. جی، فرسٹ آف آل میں تھینکس کرنا چاہوں گا جناب نواز شریف صاحب کہ جنہوں نے یہ اورنج لائن ٹرین بنائی لی اور یہ بہت زیادہ فائدہ مند ہے فار دا پوورز اینڈ آلسو فار دا اسٹوڈنٹس. اچھا مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ ڈیلی جاتے ہیں یہاں پر یا کیا سین ہے آپ کے، یا پہلے کس پہ جاتے تھے آپ؟ جی میں پہلے لوکل جاتا تھا اور اپنی بائک پر کبھی رکشہ پہ. جی اچھا، تو میں آفس جاتا ہوں ریلوے اسٹیشن کے قریب، تو ابھی بہت ہی آسانی ہے، ابھی آلموسٹ 5 to 10 minutes لگتے ہیں پہنچنے میں، اور یہ ہے کہ بہت زیادہ اس کا فائدہ ہمارے لیے. مین کہ جو ابھی نواز شریف صاحب نے جو یہ اس کا افتتاح کیا تھا، آپ کے خیال میں وہ صحیح افتتاح کیا تھا؟ کیونکہ بہت سے لوگ طنز کر رہے ہیں کہ ہمیں یہ ٹرینوں پہ پیسے لگا رہے ہیں، میٹرو پہ پیسے لگا رہے ہیں. آپ کے خیال میں کیا پوائنٹ آف ویو آپ کا؟ نہیں دیکھیں جی، سب سے پہلے یہ کہ جس سے عوام کو ریلیف ملنا چاہیے، جس سے دوسرے بندے کا فائدہ ہونا چاہیے، ہمیں وہ چیز کرنی چاہیے. چلیں، تو بیسیکلی وی وانٹ ٹو تھینک ٹو نواز شریف اینڈ آلسو جو نئی حکومت ہے اس کو بھی اس طرح کے منصوبے بنانے چاہیے. اور باقی میری طرف سے یہی ہے کہ نئی جو حکومت آئی ہے اسٹوڈنٹس کے لیے یا پھر جو عوام کے لیے کچھ نہ کچھ کرے جن سے وہ اسکول سے سفر کر سکے. صحیح ہوگا. چلیں ٹھیک ہے حیدر، گڈ لک. تھینک یو. تھینک یو. یہاں پر آپ نے جب بیٹھنا کوشش کرنی ہے کہ جو مزدور افراد ہیں نا وہ بیٹھے ہیں سیٹوں پر، جو یوتھ ہے دیکھیں جیسے یہ بھائی کھڑے ہیں، یہ یوتھ پاکستان کی، یہ تو کھڑے ہو سکتے ہیں، لیکن جو مزدور افراد ہوں گے، جو اولڈ ہوں گے، کوشش کیا کریں کہ ان کو بیٹھنے کے لیے جگہ دیا کریں. ویسے تو یہ ٹرین بہت لمبی ہے کہ آپ ایزیلی سفر کر سکتے ہیں، لیکن پھر بھی اگر جگہ نہ ہو تو آپ بزرگوں کو پہلے بیٹھنے دیا کریں. یہاں پر باقاعدہ انہوں نے لکھا بھی ہوا ہے کہ مزدور افراد کے لیے نشستیں. یہ جو ہے وہ جو ٹریک ہے اس میں کتنے اسٹیشن ہیں دیکھیں. سب سے پہلا ہے علی ٹاؤن اسٹیشن، بعد میں پھر ٹھوکر نیاز بیگ، بعد میں ہنجر وال، بعد میں آوان ٹاؤن. یہ باقاعدہ انہوں نے یہاں پر ٹریک بتایا ہوا ہے کہ اس میں ٹوٹل کتنے اسٹیشن ہیں. اور یہاں پر آپ کو لائٹیں بھی نظر آ رہی ہوں گی، اور یہ بتا رہی ہیں کہ گاڑی ابھی کس جو اسٹیشن ہے وہاں پر جا رہی ہے. ابھی جو ہے وہ ہم جا رہے ہیں صلاح الدین روڈ اسٹیشن کی طرف، دیکھیں کیونکہ یہ جو لائٹ ہے وہ بار بار کبھی بجھ رہی ہے، کبھی کبھی جو ہے وہ آن ہو رہی ہے. یار بڑا اچھا ویو آ رہا ہے اس ٹائم. نیکسٹ اسٹیشن ہے وہ دیکھیں آپ، انارکلی اسٹیشن ہے، اور انارکلی اسٹیشن جو ہے وہ انڈر گراؤنڈ ہے. ابھی ہم جب انڈر گراؤنڈ کے نیچے داخل ہوں گے تو ہم آپ کو وہ بھی سین دکھائیں گے. جی وہ اسٹیشن جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انڈر گراؤنڈ اسٹیشن ہے، یہ انارکلی کا اسٹیشن ہے. اگر آپ میرے پیچھے دیکھ سکیں یہ تو یہ سارا جو ہے وہ انڈر گراؤنڈ ہے، یعنی کہ جو روڈ ہیں جو نارمل روڈ ہیں ان کے نیچے بنا ہوا یہ. آپ چیک کریں آپ، لگے ہم باہر انارکلی اسٹیشن سے تو وہ لفٹ لگی ہوئی ہے، ساتھ میں سیڑھیاں بھی ہیں، ہم وہاں سے بھی جا سکتے ہیں. میں بیٹھ چکا ہوں اور ابھی ہم جا رہے ہیں اوپر اسٹیشن کے، کیونکہ یہ انڈر گراؤنڈ اسٹیشن ہے. ابھی میں بہت تھک چکا ہوں اور اسی میں بیٹھ گیا ہوں، تو ابھی ہم جا رہے ہیں اوپر اسٹیشن کے. انارکلی یہ اسٹیشن ہے، آپ کو پھر ریمائنڈ کروا دوں گا یہ انارکلی اسٹیشن ہے. پاکستان میں کیا بات ہے، آپ دیکھیں گے بھائی کہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، صرف اور صرف پکچر کے لیے، اور ان کو پتہ نہیں کہ نیچے ڈنڈا ہے.
सकते हैं, यहाँ से ये स्लिप होकर नीचे भी गिर सकते हैं, लेकिन फिर भी भाई बैठे हुए हैं। भाई जान यहाँ से उठते हैं, उठ जाए भाई जान, बहुत ख़त्म हो गया। थैंक यू। ये मैंने आपको बताया था कि अभी ऊपर जा रहे हैं, तो अभी हम जब अंडरग्राउंड पास के ऊपर आ चुके हैं और ये अनारकली का जो व्यू है आप देख सकते हैं, और ये ऊपर अनारकली है, यानी कि ये वाला स्टेशन अनारकली का है और पीछे आप अनारकली देख सकते हैं, ये स्टेशन अंडरग्राउंड है। अभी हम जो है स्टेशन के बिल्कुल ऊपर खड़े हैं और आप पीछे चेक करेंगे जो इधर स्टेशन के क्या मनाजर हैं, ये चेक करेंगे। अभी हम ओरलैंड ट्रेन स्टेशन के बाहर आए हैं और आपको हम बाहर का व्यू दिखा रहे हैं, देखें माशाल्लाह, देखें कितना प्यारा लग रहा है लाहौर। ये इसका बाहर का व्यू है और ये स्टेशन है और वो जो है वो ट्रेन का ही है। आज की वीडियो, आज की वीडियो में हमने आपको ओरलैंड ट्रेन के अंदर का सफर भी करवाया और हमने आपको ओवरऑल इसकी इंफॉर्मेशन दी, और अभी पीछे ट्रेन आई है। इसके अलावा गाइस, ये वाकई बहुत ही मैं कहता हूँ कि लाहौरियों के लिए फ़ायदा है, क्योंकि पहले लोग जहरीले होते थे, अभी इनके लिए फ़ायदा है, और जो मेट्रो बस है उससे भी फ़ायदा है और जो ओरलैंड ट्रेन है इससे भी फ़ायदा है, तो लाहौरियों के लिए बिल्कुल ये फ़ायदे की बात है। तो गाइस, अभी हम जो ट्रेन से बाहर आ गए हैं और हम आपको दिखाते हैं कि बाहर जाने का रास्ता, बाहर जब आपने ट्रेन से उतरना है और आपने बाहर कैसे निकलना है हम आपको वो भी दिखाते हैं। हम जाने लगे हैं नीचे, एक वो रास्ता है जहाँ से आप देख रहे हैं कि सीढ़ियाँ वाला, और एक मेरे बिल्कुल पीछे है जहाँ पर आप कह सकते हैं कि एलिवेटर लगी हुई है। अगर आपको मैं दिखा दूँ, ये आप चेक करें, एक ये है, हम एलिवेटर से भी नीचे जा सकते हैं, और एक वो सीढ़ियाँ वाला रास्ता है, हम सीढ़ियों से भी नीचे जा सकते हैं। तो अभी हम देखते हैं कि हमने कहाँ से जाना है, फिर आपको वहाँ से दिखाएंगे। हम एलिवेटर में आ चुके हैं, तो ये हम अभी एलिवेटर के थ्रू हम नीचे जाएंगे इंशाल्लाह। तो अभी हम नीचे जा रहे हैं गाइस एलिवेटर के थ्रू। जब हमने बाहर जाना है, हमने दोबारा जो वो टोकन हमने लिया हुआ है, हमने उसको इसके अंदर दाखिल कर देना है और दरवाजे ओपन हो जाएंगे और हम इजीली बाहर जा सकते हैं। एंड करने के बाद, टोकन एंटर करने के बाद जो है लगी हुई हैं सीढ़ियाँ, और हम सीढ़ियों से बिल्कुल नीचे उतर कर हम बाहर इजीली हम जा सकते हैं। तो देखें, अभी हम बाहर आ चुके हैं, ये चेक करें। तो गाइस, ये थी वीडियो, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।